مولی عبد الحی لکھنوی نے ایک کتاب لکھی ہے اور تربیق الجان فی تشریح حکم شرب دخان، انہیں کتاب لکھی ہے، وہ عبد الحی لکھنوی دوسرے عقیدے کا آدمی ہے، لکھی انہوں نے حکے اور تمباکو کی مخالفت میں ہے، لیکن بات ایک لکھ گئے، وہ کہتے ہیں کہ ایک نات خان تھا، اس کا گلا کچھ خراب ہوا، کسی نے کہا کہ تم سگریٹ پیا کرو، گلا ٹھیک ہو جائے گا، اس نے سگریٹ پینے شروع کر دیے۔ چند دنوں کے بعد سرکار کی ملاقات ہوئی، سرکار نے کہا جس جگہ تو نعت پڑھا کرتا تھا میں آیا کرتا تھا، لیکن جب سے لے کر تم نے سگریٹ پینے شروع کیے ہیں مجھے تیرے بو سے بو آتی ہے، تو واپس چلے جاتا۔ اٹھ کے توبہ کی، کہا آئندہ زندگی میں کوئی ایسا کام نہیں کروں گا جو سرکار کی دل آزاری کا باعث بنے۔